अस्सलामुअलैकुम। कानूनी टीवी के दोस्तों को, नाजरीन को, क़ारीन को, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज जनाब 28 तारीख़ है और एक दिन कम 27वां रोज़ा है। इख्तिताम हो गया। रोज़े बेचारे भी बस मेहमान हैं, चले गए हैं। तो जैसे रोज़े मेहमान हैं जा रहे हैं, इसी तरह आज हमारे एक और बड़े खूबसूरत मेहमान आए हैं। कानूनी टीवी के नाजरीन जानते हैं, पहचानते हैं, सारा कुछ उनको तारुफ भी है। हमारे उस्तादों की जगह हैं, सियासी तौर पे, ख़ास तौर पे इनका बड़ा माशाल्लाह बड़ी मालूमात हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री की। और इनको हम अक्सर कहते भी रहते हैं कि सर जी कोई तारीख़ पाकिस्तान पे किताब भी लिख दें। तो पता नहीं आप हमारी बात मानते हैं कि नहीं। तो ये है जनाब सैयद मंजूर अली गिलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मेहरबानी मलिक साहब। सर आपका चैनल सियासी दरवेश चैनल कैसा चल रहा है? सियासी दरवेश टीवी। सियासी दरवेश टीवी, हाँ जी, कैसा है? चल रहा है बस पाँव पाँव चल रहा है। चलें जी, हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जनाब हमारे उस्ताद का चैनल ज़रूर आप सब्सक्राइब करें। तो सर आजकल आप ज़्यादातर सरकारी फेडरल गवर्नमेंट के साथ साथ रहते हैं। इस्लामाबाद चले गए हैं लाहौर से आप? मलिक साहब मैं शिफ्ट हो गया हूँ इस्लामाबाद। हाँ। लेकिन ये नहीं कि लाहौर छोड़ दिया है। लाहौर तो आना जाना रहता है। हाँ। अभी भी इस हफ्ते में मैंने 3 मुकदमात जो हैं हाई कोर्ट में 3 दिन ठीक है मैंने यहाँ काम किया है। तो यहाँ भी काम होता है, मुझे आना होता है, लेकिन अब मैं शिफ्ट हो गया। लेकिन सर हम आज पे चूँकि आप इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए और ख़बरें सारी वहाँ से ही निकलती हैं, तो पहले हम इधर से शुरू कर देते हैं। गपशप लगाएंगे आज हम आपसे, बड़ी फ्री गपशप लगाएंगे। फैज़ हमीद साहब का कब तक, जनरल फैज़ हमीद का आप देख रहे हैं चैनल, ये उसकी सज़ा या जज़ा या बरियत जो भी कब तक सामने आने वाला है? कोई क्या खबरें हैं इस्लामाबाद? मलिक साहब देखें, बात ये है कि किसी के पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन तो नहीं है कि कोई बता सके कि कब तक उसका फैसला होगा। जी, मैं समझता हूँ फैज हमीद का ट्रायल जो है वो तो ऑलमोस्ट हो चुका है। खबर है सर, ये भी खबर है बिल्कुल। क्योंकि जो कुछ भी फैज हमीद के बारे में सबूत थे वो तो उन्होंने पहले इंक्वायरी करके इकट्ठे किए और बाद में उसकी गिरफ्तारी की। क्योंकि बहरहाल वो पाकिस्तान की फौज का एक जर्नैल है, वो आम आदमी तो नहीं था। बिल्कुल। और उसका मिलिट्री ट्रायल होना था जी। और ये कोई आसान काम नहीं था। बल्कि उनकी गिरफ्तारी से पहले जब इस किस्म की खबर आती थी कि जनरल फैज हमीद का एहतसाब होगा तो लोग मानते ही नहीं मानते थे। क्योंकि पाकिस्तान की जो तारीख है उसमें आप देखें, अयूब खान ने जो कुछ इस मुल्क के साथ किया, मार्शल लगाया, बिल्कुल, उसको क्या सजा मिली? कोई सजा नहीं मिली। ठीक है, ज़ियाउल हक को नहीं मिली। उसके बाद ज़ियाउल हक साहब थे, वो तो वैसे ही अल्लाह को प्यारे हो गए। मुशर्रफ को नहीं मिली। मुशर्रफ साहब को अगर मिली भी तो कुछ नहीं हुआ भाई। उसका जनरल याहिया खान को भी बाकायदा एजाज के साथ उसको दफन किया गया। तो जनाब यहाँ तो कुछ नहीं हुआ। मुशर्रफ साहब जो थे उनको यहाँ से निकाल दिया गया। चलो सर, ये आपने लेकिन मैं ये कहता हूँ कि उसका ट्रायल जो है मेरे अंदाजे के मुताबिक मुकम्मल हो चुका है। ठीक है। लेकिन ये अब फौजी जो क़यादत है, ये उसने फैसला करना है कि कब उसका फैसला सुनाया जाएगा। क्योंकि मुल्क के जो सियासी हालात हैं और मुल्क के जो दीगर मामलात हैं, मसलन सियासी इस्तेहकाम की बात है और फिर हमारी मईशत का इशू भी है। चले वो सर, वो हम अभी हम इधर ही रहते हैं। सर जी, फैज़ हमीद की जो गिरफ्तारी आम लोग समझते हैं ना, वो यही समझते हैं कि वो इमरान खान का फैसिलिटेटर था और जायज़ और नाजायज़ काम में इमरान खान के साथ मुलव्वस रहा है। तो इसी तरीके से मैं इस बात को आगे बढ़ाते हुए साकिब निसार, जिसको मैं तो साकिब नासूर कहता हूँ, तो वो भी फैसिलिटेटर था इमरान का, और कमर जावेद बाजवा वो भी फैसिलिटेटर था इमरान खान का। इन दोनों को क्यों नहीं पकड़ा गया? पकड़ना चाहिए या नहीं, इसके बारे में बता। मलिक साहब एक वक्त आएगा जी कि जो जुर्म करेगा उसमें पकड़ा जाएगा। ठीक है, वो वक्त आने वाला है। इस वक्त मैं समझता हूं कि ये भी कोई सियासी मसलत है
جس کے تحت ثاقب نثار کو کچھ نہیں کہا گیا، بلکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو کچھ اس نے کیا ہے ثاقب نثار نے اس ملک کی عوام کے ساتھ، اس ملک کے آئین کے ساتھ، اس نے تباہی کر دی. بالکل. میں اس سے زیادہ کیا کہوں. ویسے تو وہ میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہے، ہاں ظاہر ہے، ہمارے ساتھ اس کا بڑا تعلق ہے ذاتی طور پر، لیکن بات یہ ہے کہ اپنی ذات کا تعلق یا دوستی کی بات نہیں ہوتی، ملکی مفاد میں دیکھنا چاہیے. میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ ثاقب نثار کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ یہ کہنا کہ وہ جج تھے اور اس نے یہ فیصلہ دیا تھا، وہ کیوں فیصلہ دیا تھا؟ ابھی یہ جو 12 جولائی کا فیصلہ آیا ہے 2024 میں، یہ ماورائے آئین نہیں ہے. میں نے تو اس پہ کہا ہے کہ ان پر بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. بالکل. یہ ججز کیا ہوتے ہیں، ان پر کیوں نہیں لگتا کہ جی ان کو پروٹیکشن ہے؟ پروٹیکشن کا مطلب یہ نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جو حلف لیا ہوتا ہے وہ آئین کے تحت کام کرنے کا ہے، قانون کے تحت کام کرنے کا، اس کے ماورا کریں گے تو لگے. آئین کی وفاداری کا حلف ہے. ہاں جی. لیکن اگر وہ آئین کے ماورا جائیں گے، تمام آئینی حدود کو پھلانگ کر فیصلہ کریں گے، تو ان کے خلاف آئین کی خلاف ورزی پر مقدمہ ہونا چاہیے. چلیں جی، ثاقب نثار کا آپ نے بتا دیا، ہونا چاہیے، آپ نے ویو اپنا بتا دیا. واٹ اباؤٹ قمر جاوید باجوہ؟ قمر جاوید باجوہ بھی، وہ بھی آئین کا ملزم ہے. ہاں جی بالکل، اس نے بھی حلف لیا تھا. ہاں جی. اور جو کچھ وہ ہوتا رہا ہے، ہاں جی، نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، انہوں نے اس کو آرمی چیف لگایا. اس کے بعد باجوہ صاحب نے سازش کی نواز شریف کے خلاف، اور اس میں عدلیہ کو شامل کیا. بالکل. یہ سب سے بڑی گھناؤنی سازش تھی. یہ فیسیلیٹیٹر ہے، وزیر اعظم کو فیسیلیٹیٹر نہیں، یہ ماسٹر مائنڈ ہے. ہاں ماسٹر مائنڈ. بالکل. فیسیلیٹیٹر تو ثاقب نثار تھا، اور وہ بینچ تھا جس نے نواز شریف کے خلاف فیصلہ کیا تھا. جی. تو یہ تو ماسٹر مائنڈ تھا. لیکن یہاں کوئی نہیں پوچھتا کسی کو. وقت آئے گا، عوام کا جو شعور ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے. ایک وقت آئے گا کہ کوئی جرنیل ہو، کوئی جج ہو، کوئی بیوروکریٹ ہو، کسی کو معافی نہیں ملے گی. ٹھیک. بات کو سر جی آگے بڑھاتے ہیں، اور آپ سے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ موجودہ جو اس وقت حالات جا رہے ہیں، خاص طور پہ بلوچستان کے اور KPK کے اور دھماکے اور یہ وہ سارا ٹرینوں شرنوں کا جو آپ دیکھ رہے ہیں، کیا اس وقت محمود خان اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ نواز شریف کوئی رول ادا کر سکتا ہے؟ آپ بطور سیاستدان کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کوئی اس میں اہم رول ادا کر سکتا ہے پاکستان کی سلامتی کے لیے؟ نواز شریف اس ملک کا سب سے بڑا لیڈر ہے. ٹھیک. اور پاور پالیٹکس کے حوالے سے بھی سب سے زیادہ جی وہ ایکسپرٹ ہے. ہاں جی. اس کی ایکسپرٹی پہ کسی کو اعتراض نہیں. جی بالکل. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی میں اس سے زیادہ جانتا ہوں اقتداری سیاست کو. لیکن وہ ڈارمنٹ ہو گیا ہے، وہ گھر بیٹھا ہوا ہے. جی. اور میاں نواز شریف وہ شخص ہے جو ہمارے ساتھ تحریک استقلال میں تھا. جی. اس کی پہلی پارٹی وہ تھی. ٹھیک. اس کو پہلا جو MNA کا ٹکٹ ملا تھا میرے ساتھ ملا تھا 79 میں. ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس نے ہمیشہ کردار ادا کیا. مشرف کے زمانے میں لندن میں 7 اور 8 جولائی 2007 کو اس نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی. اب کیوں نہیں پاکستان میں بلاتے؟ میں تو ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب آپ آئیں، اس ملک میں تمام سیاسی جماعتوں کو جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں اور جو پارلیمنٹ کے باہر ہیں، جو رجسٹرڈ ہیں جو ان رجسٹرڈ ہیں، جنہوں نے اس ملک میں عوام کے حقوق کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے جنہوں نے سٹرگل کی ہے، ان سب کو بلایا جائے. وکلا کی تنظیموں کو بھی بلایا جائے، تاکہ اس ملک میں ایک نیا کنسنسس جو ہے وہ ڈیولپ کرنا ضروری ہے. پاکستان کے جو حالات ہیں کسی ایک جماعت کے بس کی نہیں ہے، کسی ایک فرد کے بس کی بات نہیں ہے. یہ خاص حالات ہیں جی جو اس ملک کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس میں پاکستان کے اندر یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو فرقہ واریت ہے، یہ جو عدم استحکام ہے، یہ جو علاقائی تعصبات پھیلائے جا رہے ہیں، ان کا تدارک صرف ہم کر سکتے ہیں کہ اگر ایک قومی ایجنڈا تیار کیا جائے. اس کے لیے میاں نواز شریف کی
ذمہ داری ہے، قومی ذمہ داری ہے، ان کو نبھانا چاہیے۔ تھینک یو سر جی، آپ نے بالکل یہ صحیح کہا ہے۔ دوستو جیسے آپ دیکھ رہے ہیں سید منظور علی گیلانی صاحب نے واضح طور پہ بتایا ہے کہ نہ صرف سیاستدانوں کی، میں نے مولانا فضل الرحمان کی بات کی ہے، محمود اچکزئی کی بات کی ہے، اب سید منظور علی گیلانی صاحب نے بھی کہا ہے کہ وقت کی مجبوری ہے، نواز شریف بڑا ضروری ہے، ان کو آنا چاہیے۔ اور پچھلے دنوں ہمارے سپریم کورٹ بار کے صدر بھی ملے تھے، انہوں نے کہا جی بلوچستان میں حالات خراب ہیں، آپ آئیں۔ اور وہاں تو ان کی حکومت بھی ہے، مسلم لیگ نون کی، بلوچستان میں آدھی پیپلز پارٹی کی، آدھی نون لیگ کی ہے۔ تو جناب نواز شریف قدم بڑھاؤ اور آ کے پاکستان کو بچاؤ۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ ناظرین آپ بتائیں گیلانی صاحب کا آپ کو انٹرویو کیسا لگا اور ہماری گفتگو کیسی لگی؟ فیڈ بیک کے لیے ہم حاضر ہیں، ہمارا نمبر ہے 030047255752۔ تھینک یو، اللہ حافظ، تھینک یو سر۔ یہ دیکھیں جی، یہ میری آئیڈیل افطاری ہے، یہ دیکھیں، یہ سالن ہے، یہ 2 انڈوں کا آملیٹ ہے جو میں نے ایسے بنایا ہے لمبا کر کے، یہ جو ہے 3 سلائس ہیں، یہ دیکھیں یہ 3 سلائس ہیں، اے تاڑا حلوہ، یہ دہی، یہ دیکھیں، ٹھیک، مزہ آیا دیکھ کے؟